हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल द इंडियन गर्ल रिएक्ट में। मेरा नाम निधि है। मेरा नाम भावना है। मेरा नाम शीतल शर्मा। तो आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सब लोगों से ये बात करना चाहती हूँ कि मेरे बहुत सारे मुस्लिम भाइयों के मेरे को कमेंट्स आ रहे थे कि सिस्टर आप हमारे दिए गए लिंक से वीडियो बनाओ, आप इस पे वीडियो क्यों नहीं बना रहे हो, हम आपको इतनी बार एक ही लिंक भेज रहे हैं, आप वीडियो नहीं बना रहे हो, हमें आपकी ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही है। तो मैं उन सब मुस्लिम भाइयों से एक बात ये कहना चाहती हूँ कि मैं आपके दिए गए लिंक पर वीडियो जरूर बनाऊंगी। हम सब तहे दिल से उन लिंक्स पर वीडियो बनाएंगे, लेकिन अभी अभी हम करंट में नहीं बना पा रहे हैं। आने वाले कुछ दिनों में हम उन पर वीडियो जरूर बनाएंगे। आप प्लीज हमें कमेंट्स में, ऐसे कुछ कमेंट्स हैं जो ऐसे हेट आ रहे हैं, तो प्लीज आप ऐसे मत कमेंट्स किया करो। हमें थोड़ा फील होता है कि आप लोग हमें मतलब हेट दे रहे हो, ठीक है। बाकी बहुत सारे मेरे भाई भाई हैं, उनके मेरे को कमेंट्स आ रहे हैं अच्छे अच्छे कि दीदी आप बहुत अच्छा कर रहे हो, तो वो सब सुन के देख के बहुत अच्छा लगता है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज की जो हमारी वीडियो है उसका टाइटल है व्हेन दीमद मेट प्रॉफिट मोहम्मद बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारी वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। और इस हवाले से सही मुस्लिम में एक बड़ी प्यारी हदीस है कि एक शख्स था जिसका नाम था जिमाद। जिमाद तो नहीं, अरबी में दिमाद कहेंगे, दाद मीम अलिफ दाल। उसके बारे में मशहूर था कि वो जिन निकाला करता था। वो मक्के आया कहीं तो उसको पता चला कि इस तरह मक्के में एक शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ इस तरह का मसला हुआ है। कुछ अरसे से वो इस तरह की बातें करते हैं। गार में चंद दिन के लिए गए थे। लोगों ने फिर मशवरा किया तो वो उसने कहा कि मुझे नबी अलैहिस्सलाम के पास यानी मोहम्मद के पास ले चलो। वो आया, उसने बड़े यानी अखलाकी अंदाज में कहा कि मोहम्मद अगर आप चाहें तो मैं आपका इलाज कर सकता हूँ। मैं जिन्नात का, असेब का, इस तरह का जो साया वगैरह होते हैं मैं उसका इलाज करता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने कहा कि आप बताएं आप क्या बयान करते हैं, आपको क्या प्रॉब्लम है। तो आप अलैहिस्सलाम ने चंद अल्फाज पढ़े, इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु। बेशक तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, हम उसी की हम्द करते हैं, उसी से मदद चाहते हैं, उसी की तरफ रुजू लाते हैं। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लह, जिसे अल्लाह गुमराह कर दे, जिसे अल्लाह हिदायत दे दे, उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता। वमन युद्लिल, और जिसे वही गुमराह कर दे, फला हादिय लह, उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लह, और मैं गवाही देता हूँ कि उस अकेले अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदा है खास और रसूल है। उसके ऊपर ऐसा रोब तारी हो, उसने कहा ये आपने क्या कलाम पढ़ा है, दोबारा पढ़े। दोबारा पढ़ा, उसने कहा एक दफा फिर सुनाए। अभी कुरान तो पढ़ा ही नहीं था, सिर्फ आपने अपने खुतबे के अल्फाज पढ़े। तीसरी दफा जब उसने सुना, उसने कहा वल्लाह ऐसा कलाम मैंने कभी नहीं सुना। आप अपना हाथ बढ़ाएं, मैं आपके हाथ पे बैत करूं, मैं इस्लाम कबूल करता हूं। ये सही मुस्लिम में हदीस है। तो वो आया इलाज करने था, उस फील्ड का एक्सपर्ट था। जिस तरह आप देख लें कि जादूगरों ने इस्लाम कबूल कर लिया था, उनको पता चल गया था कि मूसा अलैहिस्सलाम जो कुछ कर रहे हैं ये जादू नहीं है, क्योंकि हर एक्सपर्ट अपनी फील्ड को जानता है। एक डॉक्टर को पता है कि डॉक्टर ज्यादा से ज्यादा क्या कर सकता है, और उसके सामने कोई ऐसा एक्सपीरियंस आ जाए वो कहेगा ये डॉक्टरी में पॉसिबल नहीं है। जादूगरों को भी पता था कि जादूगर आंखों का धोखा करते हैं, ये तो फिजिकली करके बता रहा है, ये जादू नहीं। तो जादूगर जिनकी बेस पे फिरौन अकड़ा हुआ था वो तो मुसलमान हो गए। उसके बाद तो फिरौन को वैसे ही मुसलमान हो जाना चाहिए था, लेकिन नहीं हुआ, हिदायत उसकी किस्मत में नहीं थी। यहां पे भी मुशरिकीन अरब जो बार बार कहते थे इस पे जिन्नात का असर है, जो जिन्नात का एक्सपर्ट है वो कह रहे हैं कि ये जिन्नात का असर नहीं है, और वो मुसलमान हो गया। इसके बाद गुंजाइश रहती थी कि मुशरिकीन अरब नबी इस्लाम पे ईमान ना लाते, लेकिन वो किस्मत में हिदायत। और लोग कहते हैं जी अल्लाह के नबी जिंदा थे, लोग पता नहीं क्यों नहीं बात मानते थे। आज अल्लाह के नबी की बात मान रहे हैं लोग। वो तो इनसे बेहतर थे, वो काफिर थे, कम से कम डटे तो हुए थे ना। ये मुसलमान होकर अल्लाह के नबी की बात मानने के लिए तैयार नहीं है। तो मैं तो आजकल के मुसलमानों को देखता हूं तो मुझे अंदाजा हो जाता है कि वाकई यार एक बंदा नबी को मान के भी नबी की ना माने तो ये तो बड़ा मसला है।
اور ایک بندہ نبی کو مان ہی نہیں رہا، وہ اس کی نہ مانے، تو وہ چھوٹا مسئلہ۔ یہ جو آج کہہ رہے ہوتے ہیں نا جی، وہ کاش تیرے زمانے میں ہوتا تو میں تیرے قدموں سے لپٹ جاتا، کبھی میں تیری جوتیوں کا تسمہ ہوتا، یہ کچھ ہوتا، میں کہنا رفع دین پھر بھی نہ تو شروع کرتا، تو کہنا من لوگ کہیں گے کہ یار ایک مکھیاں میں مارنا ہے۔ یعنی جو اتنا بزدل ہے آج کے دور میں کہ وہ اپنے نظریات کو قرآن و سنت پڑھ کے چینج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو وہ ابو جہل ہی ہوتا۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا تو ابو بکر، عمر، عثمان و علی ہوتا رضی اللہ عنہ اجمعین، نہیں، عین ممکن ہے کہ ابو جہل ہوتا، عبداللہ ابن ابی ہوتا۔ یہ بات کرنا بڑا آسان ہے، تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا۔ یہ ساری کہانی ہے میرے بھائی، یہ بڑا مشکل کام ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ لیں نبی علیہ السلام کے کارٹون بنتے ہیں تو جنہوں نے داڑیاں نہیں رکھی سب سے پہلے وہ آ کے بینک توڑتے ہیں، شیشے توڑتے ہیں، گاڑیوں کو آگ لگاتے ہیں عشق رسول کے نام پہ۔ انہی کو کہہ دیں کہ یار داڑھی رکھ لو، نال ہی ٹھوس۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ ان کافروں نے نبی علیہ السلام کے جو کارٹون بنائے ہیں اس میں نبی علیہ السلام کی مبارک داڑھی میں بم رکھ کے نا انہوں نے اس طرح کی شکلیں بنائی ہیں، تو پھر جڑا بن نا کہ تو نے میرے نبی کی داڑھی میں بم دکھایا ہے۔ ابھی تو میں نے داڑھی نہیں رکھی تھی لیکن آج سے میں داڑھی رکھتا ہوں، ایسی کی تیسی تم لوگ کی، تو کوئی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مشکل کام ہے۔ اب بینک لوٹنا، گاڑیوں کو آگے لگانا، اے ٹی ایم مشینیں اکھاڑ کے لے جانا، ثواب دیکھیں، اے ٹی ایم مشین اکھاڑیں آپ کو پیسے بھی ملے اور ثواب بھی ملے، اور کیا چاہیے؟ ظاہر ہے یہی کہانی کرائی گئی ہے نا۔ پاکستان میں تو مولوی یہی پٹی پڑھا رہا ہے نا، جو بھی اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز پہ علماء ابھار رہے ہیں اپنی عوام کو، وہ یہی کچھ کر رہے ہیں نا۔ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، غلامی رسول میں اے ٹی ایم مشین لوٹنا بھی قبول ہے، تو سر پھر ایسی غلامی تو ہر بندہ کرے گا نا، دوویں جہانی مٹھے پاؤں کہ مشین بھی لوٹ لی اور جنت بھی پکی کروا لی۔ تو یہ ساری باتیں کرنا یعنی آسان ہے، یہ دعوے کرنا آسان ہے، لیکن حقیقت ہے کہ یہ بڑا مشکل کام ہے سچائی کو قبول کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہارے صاحب مجنون نہیں ہیں، ان پہ کوئی جنات کا اثر نہیں ہے۔ اور پھر نبی علیہ السلام کا کریکٹر بھی ان پر گواہ تھا۔ جنات کے اثر والے لوگ تو بہکی بہکی باتیں کرتے ہیں، جس پہ جنات کا اثر ہو وہ یہ لوگوں کو کہے گا کہ اپنی بچیوں کو زندہ دفن نہ کرو، اپنے ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرو، اس خدا کی عبادت کرو جس نے تمہیں بے قدر پانی سے پیدا کیا ہے۔ اس طرح کی اخلاقی اقدار جس پہ جنات کا اثر ہو تو اس طرح کی باتیں تو نہیں کرے گا۔ پھر سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ شروع میں آیت نمبر 14، 15، 16 میں آپ کو ملے گا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ اے نبی ان سے فرما دو اگر اللہ نہ چاہتا تو میں کبھی قرآن تم پہ نہ پڑھتا۔ اور یہ کافر کہتے ہیں کہ نبی اس قرآن کو بدل دو یا کوئی اور قرآن لے آؤ، یعنی یہ تو بہت سخت قرآن ہے، اے نبی تم فرماؤ کہ مجھے کوئی حق حاصل نہیں کہ میں اپنی مرضی سے اس قرآن کو بدل دوں، میں تو خود اس وحی کا پابند ہوں جو اللہ کی طرف سے میری طرف آتی ہے۔ قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، اے نبی یہ بھی فرما دو کہ بالفرض اگر میں بھی اپنی خواہش نفس سے کچھ ایسا معاملہ کرتا ہوں، اپنے رب کی نافرمانی کرتا ہوں، تو میں بھی ڈرتا ہوں کہ بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا۔ اس سے زیادہ اور کس طریقے سے آپ کو بات سمجھائی جاتی کہ قرآن میں یہ آیت 3 دفعہ ریپیٹ ہوئی ہے، سورہ یونس میں، سورہ الانعام میں اور سورہ الزمر میں۔ قل انی اخاف ان عصیت، اے نبی تم فرماؤ مجھے تو خود خوف لگا ہوا ہے کہ بالفرض اگر میں نے بھی اپنے رب کی نافرمانی کی تو بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا۔ یہ آپ کے بابے ہی ہیں جو کہتے ہیں جو ہمارا مرید ہوا تو ہم تو اس وقت تک جنت میں نہیں جائیں گے، حالانکہ وہ بابے خود نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، ان کے مرید نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ نماز کا پوچھے کہتے ہیں مدینہ شریف پڑھتے ہیں۔ ان سے کہیں کوئی ضعیف حدیث دکھا دیں کہ نبی علیہ السلام جب مکے میں تھے تو مدینے آ کے نماز پڑھتے تھے اور جب مدینے میں تھے تو مکے جا کے نماز پڑھتے تھے۔ کہانیاں، اور بلکہ میں نے اس کہانی کی تو وہ انجینئرنگ کی ہے کہ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نکلے تو بنو سلمہ کے کچھ لوگوں کو دیکھا مدینہ شریف میں، وہ کھڑے ہوئے تھے۔ آپ نے فرمایا کیوں کھڑے ہو یہاں پہ؟ تو کہا یا رسول اللہ ہم ذرا دور رہتے ہیں تو مسجد نبوی میں آتے ہوئے ہمیں ٹائم کافی زیادہ لگ جاتا ہے، تو ہم نے ارادہ کیا کہ ہم مسجد نبوی کے قریب شفٹ ہو جائیں۔ تو آپ نے فرمایا جو اتنے قدم چل کے آتے ہو تمہیں ثواب ملتا ہے۔ ان کے یا رسول اللہ لیٹ ہو جاتے ہیں، پہنچنے میں تکلیف ہوتی ہے، تو آپ فرمایا ہر قدم پہ ثواب ملتا ہے۔ تو انہوں نے پھر مسجد نبوی کے قریب شفٹ ہونے کا ارادہ ترک کر کے اپنے انہی علاقوں میں رہے۔
صرف اس وجہ سے کہ جتنے قدم چل کے آئیں گے ثواب ہوگا. تو میرا ایک معصومانہ سوال ہے کہ بزرگ تو اڑ کے یہاں سے مدینے پہنچ جاتے ہیں, وہ بنو سلمہ والے صحابہ جو کہتے ہیں ایک ادنا صحابی دی بھی پیراں دی خاک نہیں ہوندا ولی, ولی تے اڑدا پھردا ہے مکھی مچھر آر, اور صحابی وہ بیچارہ شفٹ ہو رہا ہے مدینے کے قریب. کہانیاں, کیونکہ یہ صحیح مسلم شریف ہے, وہ بزرگ شریف ہے. اور اگر کوئی کہتا ہے نہیں نہیں وہ آپ کو سمجھ نہیں آیا تو لے آؤ بابا کوئی اڑ کے دسے. سب کہانیاں. تو یہ انہوں نے دین کو بگاڑ کے پیش کیا ہوا. کتابوں کا دین اور ہے, بابوں کا دین اور. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کوئی تمہارے نبی کے اوپر جنات کا اثر نہیں ہے, ان کی تو تعلیمات بتا رہی ہیں. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. آج کی ویڈیو میں انہوں نے بہت ہی اچھی اچھی چیزیں بتائی ہیں. سب سے پہلی چیز تو انہوں نے یہ بتائی کہ مطلب ان کے پاس وہ آیا کہ بھائی اگر آپ کے اوپر کوئی جن کا سایہ ہے یا کوئی اور بھی سایہ ہے تو آپ میرے کو بتاؤ, یا آپ کو کوئی بھی پریشانی ہے آپ میرے کو بتاؤ, میں اس پریشانی کا سولوشن دوں گا. لیکن نہیں, انہوں نے اس کو اپنی جو بھی لینگویج تھی اس میں اس کو یہ بات بولی کہ نہیں, تو انسان ہے, میرے کو تیرے سے کوئی بھی ہیلپ نہیں چاہیے, کوئی بھی مدد نہیں چاہیے. اگر میرے کو مدد چاہیے بھی ہوگی تو میں اپنے اللہ کو بولوں گا. اللہ کے سامنے تو کون ہوتا ہے؟ جو ہیلپ میں اس سے مانگوں گا وہ مجھے دے گا. اس کے سامنے تم انسان یا تو جو بھی جس بھی چیز کا اسپیشلسٹ ہے اس کی تو کوئی ویلیو ہی نہیں ہے نا, اس کی تو کوئی مانیتا ہی نہیں ہے. تو اگر میرے کو کچھ چاہیے, کچھ مانگنا ہے, ہیلپ چاہیے یا کچھ اور بھی چیزیں چاہیے, تو میں سیدھا ڈائریکٹ اللہ سے مانگوں گا, نہ کہ تجھ سے یا پھر لوگوں سے. یہ تو ہمارے لیے بھی بہت اچھی بات تھی کہ ہم لوگ نا اگر کسی مصیبت میں ہوتا ہے تو ہم لوگ جاتے ہیں کہ یار وہ یہ کام کرا سکتا ہے, یا ہمیں نا اس کے پاس جانا چاہیے. ٹھیک ہے, اللہ بھی اگر کسی کو ہماری زندگی میں بھیجتا ہے تو وہ انسان ہیلپ کرتا ہے, ہم یہ سوچتے ہیں. لیکن نہیں, وہ اللہ نے ہی بھیجا ہوتا ہے, اور مطلب اللہ خود ہماری ہیلپ کرتا ہے انسان کے طور پہ یا پھر کسی چیز کے طور پہ. یہ چیز ہم لوگ نہیں سمجھتے. ہم لوگ سمجھتے ہیں انسان ہماری ہیلپ کر دے گا, ہم کسی پرابلم میں ہیں تو انسان ہمارا سولوشن نکال دے گا. لیکن نہیں, ہمیں صرف اللہ سے ہی مدد مانگنی چاہیے اور ان سے ہی ہوپ رکھنی چاہیے کہ بھائی وہی ہماری ہیلپ کر سکتا ہے اور کوئی بھی ہیلپ نہیں کر سکتا, چاہے کوئی بھی سچویشن کیوں نہ ہو. اور دوسری بات انہوں نے بتائی کہ آج کے لوگ نا مطلب ایسے بولتے ہیں, چاہے مطلب ہم بھی کیوں نہ ہم بھی بولیں گے نا کہ اگر ہمارے ٹائم پہ یہ ہوتا چمتکاری یا پروفٹ ہوتا یا کوئی چمتکاری انسان ہوتا تو ہم تو اس کے پیروں میں پڑ جاتے, ہم تو اس کی سیوا کر کے پتہ نہیں کیا کیا مانگ لیتے اس سے, یا پتہ نہیں اپنا آگے آنے والا جیون سدھار لیتے. تو مطلب یہ سب لوگ نا وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو اپنے جیون میں کچھ نہیں کرنا ہوتا, صرف بات کرنی ہوتی ہے. کیونکہ اگر دیکھا جائے تو وہ بھی تو اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہی تو تھے. تو ہم ڈائریکٹ اللہ کی ہی عبادت کر لیں, ان کو ہی پوج لیں, ان کی ہی مطلب جو دیے گئے ان کے رولز ہیں ریگولیشنز ہیں ان پہ اگر ہم چلے تو ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے کہ کسی انسان کی یا کسی اس کی مطلب پیروں میں پڑنے کی یا جو بھی بات ہے. اور کیا تھا کچھ لوگ, اور انہوں نے ایک یہ بات بہت اچھی کہی کہ مطلب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مطلب اپنے آپ کو مولوی بولتے ہیں یا پنڈت بولتے ہیں, بابا بولتے ہیں, اور مطلب لوگوں کو شکشا دیتے ہیں کہ کوئی بات نہیں تم نا یہ کام کر لو, لیکن تمہیں نا جب تم مرو گے تو تمہیں جنت ملے گی یا تمہیں سورگ ملے گا. تو یہ چیز بالکل بھی صحیح نہیں ہے اور بالکل بھی مطلب یوز لیس ہے کہ مطلب تم غلط کام بھی کر لو اور تمہیں اللہ جنت بھی دے دے گا. یہ تو بہکاوے والی بات ہے. جو یہ بیوقوف لوگ ہوتے ہیں نا جن کا دماغ نہیں ہوتا سوچنے سمجھنے کی شکتی, وہی لوگ نا ان کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں جو پاکھنڈی ہوتے ہیں. تو ایسا ہمیں بالکل نہیں کرنا چاہیے. ہمیں صرف اور صرف جو سچ کا راستہ ہے, اچھائی کا راستہ ہے, اسی پر ہی چلنا چاہیے. اور یہ بات انہوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھائی, تبھی میرے کو اتنے اچھے سے سمجھ آئی کہ میں آپ لوگوں کو بتا پا رہی ہوں. اور ہاں اس میں ایک بات یہ بھی انہوں نے بولی تھی کہ مطلب جو پروفٹ محمد تھے ان کو لوگوں نے کہا کہ آپ کوئی ایسی قرآن بنا دو یا اس قرآن کو اس طریقے سے لکھ دو کہ آسان ہو جائے. تو انہوں نے صاف صاف بول دیا کہ میں کون ہوتا ہوں جو اللہ کی لکھی ہوئی قرآن کو یا بھیجی ہوئی قرآن کو چینج کرنے کے لیے یا اس کو آسان کرنے والا میں کون ہوتا ہوں. میں تو کچھ بھی نہیں ہوتا. جب اگر آسان ہی کرنا ہوتا اور اللہ یہ چاہتا کہ آسان ہو تو وہ ڈائریکٹ ہی آسان بھیجتا نا. وہ اتنی سب چیزیں کرتا ہی نا اس میں کہ بھائی ایسے کرنا ہے آپ کو, یا جو بھی اس میں لکھا ہوا ہے وہ بھی ہمیں اچھے سے نہیں پتا. تو یہ چیز انہوں نے بہت اچھی بات کہی کہ ان کے پاس پاورز تھی,
सब कुछ था, लेकिन फिर भी उन्होंने उसका नाजायज फायदा ना ही उठाया, ना ही किसी को उठाने दिया, कि उनके हाथ में कुछ भी नहीं है, जो भी है अल्लाह के हाथ में ही है। अल्लाह ने दुनिया बनाई है और अल्लाह को ही इसको चेंज करने का, या इसमें जो भी चेंजेस करना है या इसको हटाना है, इसके हटा के नई चीज लानी है, ये सिर्फ उन्हीं के ही हाथ में है और किसी के हाथ में नहीं है, चाहे वो इंसान कितना भी पावरफुल क्यों ना हो। और एक चीज उन्होंने और भी बोली कि जैसे कुछ लोग आए कि चलो हम मक्का मक्का आते हैं तो हम लेट हो जाते हैं, या मतलब थक जाते हैं कुछ भी, तो हम मक्का के पास ही घर ले लेते हैं, भाई यहीं रह लेंगे, यहीं से मक्का पास पड़ता चले जाएंगे। तो उन्होंने बोला कि भाई मतलब तुम जितने भी कदम चल के आ रहे हो ना, जितने भी, अगर कोई पक्षी है वो उड़ के आ रहा है, कोई इंसान है चल के आ रहा है, किसी ट्रेन से आ रहा है, कैसे भी आ रहा है, तो उसका भी जो है मतलब बेनिफिट लगा लो, पुण्य लगा लो, या मतलब अल्लाह खुश होता है कि तुम मेरे लिए चल के आए हो, इतनी परेशानियों का सामना करके आए हो, तो बदले में मैं भी तुम्हें अच्छा जीवन दूं, अच्छी सद्बुद्धि दूं, ताकि तुम लोग भी अच्छे से रह पाओ। ये चीज भी बहुत इंस्पायरिंग थी। हम लोग सोचते हैं ना आज की, अगर कहीं जाना है चलो प्लेन से चले जाओ, गाड़ी में बैठ के चले जाओ, लेकिन नहीं, जो चीज मुसीबत से निकल के वहां तक पहुंचने में है ना, उस चीज का सुकून भी अलग है, और वो चीज अल्लाह को भी बहुत ज्यादा खुश करती है। और इनमें इसमें एक चीज और भी मतलब इन्होंने बोली थी कि कई लोग ना कहानियां बनाते हैं कि मतलब फलाना बाबा था, फलाना मौलाना था, भाई वो तो उड़ के चला जाता था, या मतलब वो आसमान नीचे, मतलब कुछ भी, जैसे बड़ी बड़ी बातें नहीं होती कि फेंक देते हैं कि चलो बड़ी बड़ी बात फेंकने, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सब कहानियां, और ये कहानियां उन लोगों ने बनाई है जो कि लोग बहुत ही बुजदिल है, जिनको कुछ नहीं करना, बस ठीक है अपना टाइम पास करना है दुनिया में, बस वही लोग कहानियां बनाते हैं कि लोग उनके आडंबर में फंसे रहे और उनके आसपास रहे, उनका खर्चा पानी चलाते रहे, बस, और कुछ भी नहीं है। और हाँ, इन्होंने एक चीज ये भी बताई है इसमें कि कुरान में कुछ और लिखा हुआ है, जो रियल कुरान है उसमें कुछ और लिखा हुआ है, लेकिन जो दूसरे लोग हमें पढ़ के सुनाते हैं या बताते हैं, वो बिल्कुल ही उसके ऑपोजिट बताते हैं। कई लोग, सभी नहीं, कई लोग, कि मतलब ठीक है उसमें इतनी ऑब्वियस ही बात है, अब आसान तो होती नहीं हर एक चीज, लेकिन उन्होंने ऐसे बता रहा कि नहीं कोई नहीं, आप पाप कर लो आपको जन्नत मिल जाएगी, है ना, आप मतलब कुछ नहीं होता, मतलब ये बात तो बड़ी ही गलत है लोगों की, कि हमारे जो भी ग्रंथ हैं, कुरान है, कुछ भी है, किताबें हैं, उसमें लिखा कुछ और होता है और लोग वीडियोस बनाते हैं कि भाई ये तो ऐसे है, वैसे है, वैसे है। ये बहुत गलत चीज है, बहुत ज्यादा गलत चीज है। सबसे बड़ी बात है कि इसमें बताया गया है कि जब वो दिम्मद नाम का जो भी था वो उनको ठीक करने आया था मोहम्मद को, तो उन्होंने कहा कि मैं आपको ठीक कर दूंगा, आप में भूत है पिशाच है। तो उसमें एक ही वीडियो में ये बात बहुत अच्छी लगी मुझे, जब उन्होंने कहा कि मैं तो लोगों को सलाह देता हूँ कि तुम अपने माँ बाप की इज्जत करो, कुरान पे ध्यान दो, अल्लाह का नाम लो। तो अगर मेरे में ये सब होता तो फिर मैं क्या अच्छी शिक्षा देता, मैं तो बुरे कर्म करता ना, किसी को तंग करता या कुछ है। तो मुझे ये बात बहुत अच्छी लगी इनकी। और निधि ने इतनी अच्छी अच्छी बात कही है, मैं उन सब से बहुत ज्यादा सहमत हूँ, एकदम सही बात करी है इन्होंने कि हाँ भाई जो लोग पाखंड करते हैं ये चीज गलत है, कि हम ये कर देंगे हम वो कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। अल्लाह पे विश्वास रखो, उन्हीं का ध्यान करो, और जो है कुछ भी चीजें अगर लाइफ में डिफिकल्टी आ रही है तो तुम भगवान का, अपने रब का, अल्लाह का नाम लो, ना कि उनसे बचने की कोशिश करो, उन पर विश्वास रखो, वो अगर साथ है हमारे तो मुश्किल भी हमारी जो है ना बिल्कुल आसान करके देंगे। मेरे को वीडियो बहुत अच्छी लगी, इसमें अच्छी बातें समझाई गई हैं कि बच्चों को अपने माँ बाप की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, अल्लाह के साथ जुड़ना चाहिए और आगे नेक रास्ते पे चलना चाहिए। मुझे तो अच्छा लगा सब सुनने में। तो चलो ये थी हमारी आज की वीडियो और ये हमारे रिएक्शंस। होप सो आप सब लोगों को हमारी वीडियोस अच्छी लगती हो। मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे चैनल को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू सो मच। ठीक है, थैंक यू।